बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, 3 चीज़ें ईमान को तबाह कर देती हैं: अमीरों की महफ़िल, औरतों की मोहब्बत और जाहिलों से बहस। कम खाना, कम सोना, कम बोलना अल्लाह के दोस्तों की निशानी है। ज़्यादा खाना, ज़्यादा सोना और ज़्यादा बोलना शैतान के दोस्तों की निशानी है। नाज़रीन, बादाम खाने से जिल्द चमकदार होती है और कमज़ोरी दूर हो जाती है। 2 अमाल ऐसे हैं जिनका स्वाब कभी तोला नहीं जा सकता: माफ़ करना और इंसाफ करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 3 आदमियों की दुआ कभी रद्द नहीं की जाती: आदिल हुक्मरान, मज़लूम और रोज़ादार। नाज़रीन, चंद ग़िज़ाएँ ऐसी हैं जो आपको बहुत ज़्यादा ताकत देंगी: देसी घी, बकरे का गोश्त, चने की दाल, खजूर, अंडा और अंजीर। काले हाथ पाँव पर ऊँटनी का दूध लगाने से सफ़ेद हो जाएंगे। नाज़रीन इकराम, पाँव पर तेल लगाने से दिमाग तेज़ होता है। पानी पीकर फ़ौरन सोने से आपके दिमाग को नुकसान होता है। बादाम का तेल बदन पर लगाने से जिल्द नरमो मुलायम हो जाती है। हमेशा वुज़ू में रहने से रिज़्क और दौलत में इजाफ़ा हो जाता है। चेहरा अगर मोटा है तो चेहरे पर लौंग वाला पानी लगाओ, चेहरा दुबला हो जाएगा। नाज़रीन, चेहरे पर झुर्रियाँ हैं तो मूली वाला पानी लगाओ, इससे झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। चेहरे की चर्बी कम करने के लिए मुंह पर माल्टे का रस लगाओ। अगर मसूड़े सूज गए हैं तो नीम गर्म पानी में नमक डालकर कुली करो, मसूड़े बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। नाज़रीन, शकरकंदी को भूनकर खाने से बदन खूबसूरत हो जाता है। अगर आपको ख़ारिश ज़्यादा तंग करने लगे तो नारियल के तेल में लीमू के कतरे मिलाकर मसाज कर लें, ख़ारिश ख़त्म हो जाएगी। 2 चीज़ें खा लिया करो, कभी बुढ़ापा नहीं आएगा: एक दूध के साथ बादाम खा लिया करो, दूसरा खाने से कबल 2 खजूरें खाया करो। अगर आप सोने से कबल अपने बालों में कंघी करके सोएंगे तो आपके बाल नरमो मुलायम हो जाएंगे और कभी नहीं गिरेंगे। नाज़रीन, दूध जलेबी पट्ठों के खिंचाव को ख़त्म करती है, सर की शदीद दर्द को भी ठीक करती है और ज़हनी सुकून भी देती है। अगर आप चाहते हैं कि आपके बाल काले, लंबे और जल्दी बड़े हों तो बकरी के दूध में सरसों का ऑयल मिलाकर बालों में लगा दो, बाल काले घने हो जाएंगे। नाज़रीन, ताकत चाहते हो तो रोज़ाना 2 खजूरें खाओ, ताकत चाहते हो तो अमरूद हमेशा कच्चा खाओ। जलेबी को दूध में मिलाकर खाने से बदन का दर्द दूर हो जाता है। चेहरे पर नीम के पत्तों का रस लगाने से दाने नहीं निकलेंगे। तेज़ ठंडा पानी हाजमे में रुकावट बनता है। नाज़रीन, अच्छी जगह और जल्दी शादी के लिए हर नमाज के बाद दिन भर 1 मरतबा सूरह यूसुफ पढ़ें और फिर दुआ करें, इंशाअल्लाह दुआ कबूल होगी। ऐ अल्लाह, सखावत वाला रिज़्क, आजिज़ी वाली इबादत, बंदगी वाली ज़िंदगी और ईमान वाली मौत नसीब फरमा। आमीन। याद रखना, गुस्से की हालत में कोई फ़ैसला ना करना और खुशी की हालत में कोई वादा ना करना। अगर तुम नेकी के लिए परेशानी उठाते हो तो गम ना करो, क्योंकि तुम्हारी परेशानी ख़त्म हो जाएगी लेकिन तुम्हारी नेकी बाकी रहेगी। नाज़रीन, कभी भी हक बात कहने से मत घबराना, क्योंकि खुदा के सिवा ना तो कोई ज़िंदगी कम कर सकता है और ना कोई रिज़्क रोक सकता है। जो औरतें नमकीन ग़िज़ाएँ ज़्यादा पसंद करती हैं वो जल्दी बूढ़ी नहीं होती, और ज़्यादा मीठा खाने वाली औरतें बूढ़ी हो जाती हैं। ज़िंदगी आसान नहीं होती, आसान बनाया जाता है, कुछ सब्र करके, कुछ बर्दाश्त करके और बहुत कुछ नज़रअंदाज करके। इखलाक कभी नहीं हारता और तकब्बुर कभी नहीं जीत पाता। रिज़्क और इज़्ज़त किसी के हाथ में नहीं,
اللہ جسے چاہے بے حساب دیتا ہے۔ ناظرین، بے وقت سونے کی عادت سے چہرے پر جھریاں پڑ جاتی ہیں۔ آم کا زیادہ استعمال چھاتی کے ورم کی وجہ بنتا ہے۔ جسم میں گرمی ہے تو املی کا شربت پی لو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اندھیرے میں مسجدوں کی طرف پیدل جانے والوں کو روز قیامت مکمل نور کی خوشخبری دے دو۔ ناظرین، گھٹنوں میں درد ہو تو ناریل کا تیل لگا لیا کرو۔ ہونٹ لال کرنے ہیں تو سٹرابری کھایا کرو۔ پیٹ کی چربی بڑھ گئی ہے تو چقندر کھا لیا کرو۔ ناظرین، بدن میں درد ہو تو کروٹ لے کر سویا کرو۔ نیند نہ آئے تو لہسن کھا لیا کرو۔ دل کے مریضوں کو زیادہ سے زیادہ لہسن اور کھجور کھانی چاہیے۔ ناظرین، جو کی روٹی بنا کر کھاؤ، یہ بدن کو طاقت دیتی ہے۔ کیلا ماہواری میں درد کو کم کرتا ہے اور دماغ کو قوی بناتا ہے۔ جن مریضوں کا معدہ کمزور ہو وہ ناشتے میں 1 پاؤ جامن کھائیں۔ ناظرین، شہد میں گڑ شامل کر کے کھاؤ، کھانسی دور چلی جائے گی۔ برطانوی ادارے کی تحقیق کے مطابق مرد کے سینے پر بال ذہانت کو ظاہر کرتے ہیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے ابن آدم، مالداری سے خوش نہ ہوا کر اور فقر سے مایوس نہ ہوا کر اور مصیبت سے غمگین نہ ہوا کر اور خوشحالی سے تکبر میں نہ پڑنا، کیونکہ سونے کو آگ کے ذریعے سے پرکھا جاتا ہے، اسی طرح نیک بندے کو مصیبت کے ذریعے سے جانا جاتا ہے۔ ناظرین، قطر میں سڑکیں نیلے رنگ میں رنگ دی گئی ہیں تاکہ پیدل چلنے والوں کو راحت پہنچے۔ آسٹریلیا سب سے زیادہ خام لوہا فروخت کرنے والا ملک ہے۔ ناظرین، افریقہ میں سب سے زیادہ بجلی کی سہولت کینیا کے شہریوں کو میسر ہے۔ ناظرین، سونے سے پہلے لیمو چاٹ لو، نیند اچھی آئے گی۔ نہاتے وقت سیب کھاؤ، ڈپریشن کم ہو جائے گا۔ روٹی نرم اور پھولی ہوئی کھایا کرو، کمر درد میں آرام آ جائے گا۔ ناظرین، کالا نمک سر پر لگانے سے بال مضبوط ہوں گے۔ الائچی والا دودھ پی کر سونے سے جوڑوں کا درد نہیں ہوتا۔ ناظرین، نمکین لسی پینے سے بہت زیادہ جسم کو طاقت ملے گی۔ جو عورتیں دوپہر کے وقت سوتی ہیں وہ جلدی بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، ناشتے میں زیادہ میٹھا کھانے سے شوگر کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ میٹھے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ ادرک والی چائے پینے سے جسم میں جمع ہوا خون حرکت کرنے لگتا ہے۔ اونٹنی کی چربی کھانے سے ہڈیاں بڑی ہوتی ہیں اور اس کو پاؤں پر لگانے سے، مالش کرنے سے چھوٹا قد بھی بڑھنے لگتا ہے۔ کپڑوں والے صابن سے سر دھونے سے بال بڑے ہو جاتے ہیں۔ کیلے کے چھلکے دانتوں پر رگڑنے سے دانت چمکدار ہو جاتے ہیں۔ ناظرین، گھر میں باتھ روم کا دروازہ کھلا رکھنے سے گھر میں بیماریاں آتی ہیں۔ صبح جلدی آنکھوں کا کھل جانا اللہ کے راضی ہونے کی نشانی ہے۔ ناظرین کرام، برتن دھوتے وقت نمک استعمال کرنے سے برتن بہت جلدی دھل جاتے ہیں۔ کلونجی کا تیل نیم گرم کان میں ڈالو، کم سنائی دینے کا مسئلہ ختم ہو جائے گا۔ بڑی عمر کی عورت سے شادی کرنا سنت ہے۔ طلاق یافتہ اور بیوہ عورت سے شادی کرنا بھی سنت ہے۔ ناظرین، امریکہ میں ہر 6 میں سے 1 ریٹائر ملازم لاکھ پتی ہے۔ امریکہ میں 6 لاکھ سے زیادہ پاکستانی اور 40 لاکھ سے زیادہ بھارتی مقیم ہیں۔ شارجہ میں پہلی بار گندم کی کاشت ہوئی۔ یہ وہ ملک ہے جو ٹیلوں پر مشتمل ہوتا تھا۔ ناظرین، سبز الائچی، سونف، بادام اور مصری کھاؤ۔ نظر کتنی بھی کمزور ہو، چند دن میں نظر بالکل ٹھیک ہو جائے گی۔ بوڑھوں کے لیے یہ نسخہ بہترین ہے۔ ناظرین، کوے انسانی شکلیں زیادہ دیر تک یاد رکھ سکتے ہیں۔ یہ انسانوں کے خلاف رنجشیں پالتے ہیں۔ جو زیادہ کھائے گا وہ سست ہوگا۔
اور جو زیادہ بولے گا وہ کم عقل ہوگا۔ کھڑے ہو کر کنگھی کرنے والی عورتیں جلدی بوڑھی ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، سکن پر نمک کا مساج کرنے سے سکن اندر تک صاف ہو جاتی ہے۔ دبلے پتلے افراد 10 دن انار کھائیں، وہ صحت مند ہو جائیں گے۔ بدہضمی کی صورت میں دودھ مت پئیں ورنہ اور زیادہ الٹی آئے گی۔ ناظرین، مثانے کی تکلیف ہو یا بار بار پیشاب آتا ہو تو حریر کا مربع کھا لیا کرو، پیشاب کی تکلیف دور ہو جائے گی۔ مالٹا کینسر جیسے امراض سے بچا سکتا ہے۔ مالٹا کھانے سے قبض نہیں ہوتی، نظام ہاضمہ بہتر ہوتا ہے اور مسوڑھوں سے خون آنے کو، آلو بخارا، متلی اور قے میں آرام دیتا ہے، خون کو صاف کرتا ہے اور خون کی کمی پوری کرتا ہے۔ ناظرین، مونگ پھلی کھانے سے وزن بڑھتا ہے۔ انجیر کھانے سے خون کی کمی 1 مہینے میں پوری ہو جاتی ہے۔ ناظرین کرام، مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں۔ شکریہ۔